السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ روزانہ اچھی اچھی ویڈیو ملتی رہے تو ہمارا دعوت اسلامی چینل ضرور سبسکرائب کریں اور ہمیں کرنے کا موقع دیں۔ آپ کا ساتھی ہے اسلام۔ دل کا ارمان ہے، آرزو ہے یہی، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے۔ دل کا ارمان ہے، آرزو ہے یہی، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے۔ مر نہ جاؤں کہیں، خاتم المرسلین، مر نہ جاؤں کہیں، خاتم المرسلین، میرا سویا مقدر جگا دیجئے۔ دل کا ارمان ہے، مرتضی تڑپتا رہے کب تلک، مرتضی تڑپتا رہے کب تلک، مرتضی تڑپتا رہے کب تلک، سبز گنبد کی سیدھی دکھا دیجئے۔ دل کا ارمان ہے، آرزو ہے یہی، میرا سینہ مدینہ بنا دیجئے۔ جی دوستوں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا دعوت اسلامی چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بلا تاخیر کے پہنچتی رہے۔ پھر میں اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔